میری بیوی ہم دونوں کو مارے. کھانے کا شوق بھی نہیں. اچھا وہ کبھی جوانی میں بڑا شوق. آپ باہر بھی تو کھاتے رہے. نہیں سر بہت چھوٹے افسر 4 برس. اچھا 4 برس. جس دن گیا تھا اس دن یونیورسٹی میں داخلہ بھی تھا. ہاں جس دن گریجویشن کی اس رات کو میں واپس آئی. آپ نے ویسے پڑھا کیا وہاں سے, کیا تعلیم؟ الیکٹریکل انجینئرنگ. نہ یاد کراؤ. الیکٹریکل انجینئرنگ نہ یاد کراؤ. میری ڈگری میں مسیح رکھ کے بیٹھی ہے, وہ بھی نہیں بچے گی. ہاں ڈگری باڈی بھر کی ڈگری ہو گئی. ہاں ڈگری کیا تھا وہ, کس سے جملے سے ڈگری ہوتی ہے؟ تھرمامیٹر کی ہو. ہاں چاہے تھرمامیٹر کی پہلے نے کہا تھا چاہے ہو. پھر حالیہ ان کا ایک اور بیان تھا کہ چاہے تھرمامیٹر کی ہو. ڈگری ہو. بات تو کیا ڈگری ہو. فیصل بھائی کبھی کبھی بڑا دکھ ہوتا ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے. نہیں مطلب کبھی کبھی سے مراد یار آپ تو یہ کیا کبھی کبھی ہوتا ہے. نہیں کبھی کبھی یہ ہے ہر لمحہ نہیں ہوتا. ہر لمحہ ہوتا ہے. صحیح بات. مطلب صرف کراچی شہر میں پچھلے 1.5 مہینے میں ہاں کوئی 700-800 بندہ مار دیا. جی جی. اور مطلب کچھ ہوا ہی نہیں, کوئی فرق نہیں پڑا. کوئٹہ میں آپ نے روز ایک بم پھاڑا, آپ نے بسوں کے اوپر گولی چلائی, کوئٹہ میں کچھ ہوا ہی نہیں. مطلب کس قسم کا یہ معاشرہ ہے. وہ جو تاجکستان والے مار دیے تھے, وہ جو فروٹ کا واقعہ ہوتا ہے, فروٹ آباد کا. لیکن سر ابھی آپ نے 1.5 ہفتہ پہلے کوئٹہ میں روز آپ نے بسوں پہ گولی چلائی, بس اسٹینڈ پہ گولی چلائی. مجھے یہ نہیں سمجھ میں آیا کہ یہ 18 کروڑ عوام کیا اس کی حبیب جالی نے کیا سنزن کہا تھا. ہاں لیکن حقیقت ہے 10 کروڑ انسان ان کی فکر ہو گئی. ہاں مطلب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس ملک کے اندر کسی کا قتل ہو, کسی کے ساتھ زیادتی ہو, اور 18 کروڑ چلیں 17 کروڑ 99,09,999 اصلی ہوں گے. میں فراڈیا, مجھے ایسا فراڈیا کیمپ ہوگا. اللہ میں دوسرے پہ کچھ نہیں کہوں گا, آپ سب اپنے اپنے ذریعے سے سب یہ بنا رہے ہیں. میرے ہوتے ہوئے میرے محلے گلی میں, میرے ملک میں, میرے شہر میں قتل عام ہو رہا. ہاں اور میں ٹھنڈی رضائی لے کے بالکل آرام. ہاں تو پھر یا تو میں بڑا ہی زیادہ کام کروں اگر آپ وہ لائیو ہے نا تو بیف نہیں کر سکیں گے. اس سے زیادہ گھٹیا کر دیں ہمیں بیف سے, ہم دونوں ایسے ہیں. نہیں دونوں پٹ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ کیسے آپ کو کیسے زمین آپ کو گوارا کرتا ہے. صحیح بات کہ آپ کے پاس طاقت ہے, آپ کے پاس اور کسی کی زبان ہے. لوگوں سے یہ سارے لوگ ماشاء اللہ بیٹھے ہیں, کسی میں آواز نہیں. جس کا جی چاہتا کیا پوچھ رہے ہیں, آواز نہیں ہے کسی میں. جس کو قتل کرتا ہے, جس کا ہی چاہتا ہے, جس کی بیٹی اٹھا کے لے جاتا ہے. ارے تو گبر سنگھ کا زمانہ ہے کیا پوچھ رہے ہیں فیصل بھائی, جواب تو دیں. خاموش کیوں رہتے ہیں آپ لوگ؟ ہاں اپنے حساب سے نہ بھی اپنے حساب کا زمانہ نہیں رہا. صحیح بات صحیح بات صحیح بات. نہ یہ بھی نہیں چلتا, کیونکہ جب آپ کو اپنی آواز پہنچانی ہوتی ہے تو آپ کی آواز بہت دور تک جاتی ہے. جی جب آپ کو ٹرک بس جلانا ہوتا ہے آپ سناتے ہیں صاحب. جی جی ٹھیک ہے. تو یہ نہ کہیں کہ جہاں تک آواز جاتی ہے, میں آپ کے ساتھ تہذیبی نہیں کروں, یہ بتا رہا ہوں کہ اب وہ وقت گزر گیا. یہ بات آپ نے صحیح کی. بہت کٹھن ہے. جب ٹرک بس جلانا ہوتا ہے تو پھر سب باہر نکل بالکل سب آواز اٹھتی ہے. تو اگر آپ کی طاقت کے ہوتے ہوئے, آپ پاس طاقت ہے, اگر میرے پاس طاقت ہے یہاں بولنے کی, اگر اس کے پاس طاقت ہے وہ کرنے کی, آپ لوگوں کے پاس طاقت ہے گنتی کی. صحیح بات ہے. مجھے آج تک میں نے نہیں دیکھا ہریالی بوٹی تیار, یہ ماں بدولت کی خدمت. نہیں سر, ماں بدولت کی خدمت نہیں ہوگا بھائی. یہ پیک کروا گاڑی میں رکھوا. ہاں یہ گاڑی میں رکھوانے چلی جائے گی. یہ کیا طریقہ ہے یار, یہ صحیح ہے. دور دور سے دکھا رہے ہو روزے میں, وہ بھی یہ میں لوگوں کو بھی دکھا دوں, آپ کو دکھا لیں. ہاں جی یہ دیکھیے جی ہریالی بوٹی تیار ہے. اچھا چکن کو زیادہ نہیں کرتے ورنہ وہ پھر جل جاتی ہے. ٹھیک ہے نا, یہ بالکل تیار ہے, آپ کو بھی دکھا دوں. ٹھیک ہے. اچھا جی یہ آپ بول رہے تھے, کہیے نا بات اپنی مکمل. حالات جہاں اتنے برے ہوں, جہاں اتنا قتل عام ہو اور ہم خاموش تماشائی بنے رہیں. ہاں میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کراچی میں یا کوئٹہ میں یا لاہور میں یا کہیں بھی کوئی ظلم ہوا ہو پاکستان کے اندر 50-60 ہزار آدمی باہر آ گیا. میں نے نہیں دیکھا. اور باہر آنے کا مطلب نہیں کہ آپ ملک جلا دیں, اپنی بسیں جلا دیں. کل ہم نے خود ہی بس میں بیٹھنا ہے, رات کو جلاتے, صبح کہتے ہیں بس نہیں ہے. ابھی ہم ماتم کر رہے ہیں, ریلوے کا بیڑا غرق ہو گیا. تو کل میں ٹی وی پہ ہمارا ایک وہ بڑا مجاہد ہے اقبال حسین, اس کا شو آ رہا تھا. اس نے بتایا کہ ہم نے خود پچھلے 4 سال میں اپنے 12 انجن جلائے. تو کون تڑپ رہا ہے, خود ہی تڑپ رہا ہے نا, بڑا خوش ہوں جلا کے.
وہ فلاں ملک نے ہمارے خلاف یہ کیا تو چلو آدھا ملک جلا دیتے خود ہی جلا ہاں، دیں. جلاؤ، جلاؤ. بالکل صحیح. اچھا ان کو مزہ لگتا ہے، ان کو چھیڑو خود ہی پاگل مر جائیں گے. ہاں چلیں بڑے سیانے بھائی ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. جی. فیصل بھائی کی بھی بہت ساری باتیں ہم سنتے ہیں. میں ایک وقفے پہ جانے سے قبل کچھ ایک عامری نسخہ آپ کو بتا دیتا ہوں، اور وہ عامری نسخہ آپ نوٹ بھی کر لیجیے. عامری نسخہ یہ ہے کہ آج کل ویسے رمضان المبارک میں ظاہر ہے کہ لوگ تراویح میں بھی کھڑے ہوتے ہیں، اور جب نماز کے لیے جاتے ہیں تو تھکن ہو جاتی ہے پیروں میں، کافی سوج جاتے ہیں، اس تھکن کا احساس ہوتا ہے. خواتین بھی کچن میں کام کر رہی ہوتی ہیں. ایسا کیجیے 2 شلجم لے لیجیے اور ان کو چھیل کر ابال لیں، اور ابلے ہوئے اسی پانی میں پیر رکھ کر کوئی آدھے گھنٹے تک اس میں رہیں، اور پھر آپ نکالیں، تھکن دور ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. آئیے جناب. یعنی عامری نسخہ جو ہے یہ بالکل غلط. جو کلاس لیں گے یہاں بیٹھ کے آپ نے. ٹھیک ہے. ہم یہ تو نہیں سڑک پڑیں گے عامل بابا نہیں عامر بابا. نہیں بھائی نہیں، اللہ معاف کرے، اللہ معاف. عامری نسخہ نہیں توبہ کیسے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی فرمائیے.